بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لا اقسم بهذا البلد، میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں۔ وانت حل بهذا البلد، اور آپ اس شہر میں مقیم ہیں۔ ووالد وما ولد، اور قسم ہے انسانی باپ اور اولاد کی۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، یقیناً ہم نے انسان کو بڑی مشقت میں پیدا کیا ہے۔ ایحسب ان لن یقدر علیہ احد، کیا یہ گمان کرتا ہے کہ کسی کے بس میں ہی نہیں۔ یقول اہلکت مالا لبدا، کہتا پھرتا ہے کہ میں نے تو بہت کچھ مال خرچ کر ڈالا۔ ایحسب ان لم یرہ احد، کیا یوں سمجھتا ہے کہ کسی نے اسے دیکھا ہی نہیں۔ الم نجعل له عینین، کیا ہم نے اس کی دو آنکھیں نہیں بنائی۔ ولسانا وشفتین، اور زبان اور ہونٹ نہیں بنائے۔ وہدیناہ النجدین، اور ہم نے دکھا دیے اس کو دونوں راستے۔ فلقتحم العقبہ، سو اس سے نہ ہو سکا کہ گھاٹی میں داخل ہوتا۔ وما ادراک ما العقبہ، اور کیا سمجھا کہ گھاٹی کیا ہے۔ فک رقبہ، کسی گردن غلام لونڈی کو آزاد کرنا۔ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا بھوک والے دن کو کھانا کھلانا۔ یتیما ذا مقربہ، کسی رشتہ دار یتیم کو۔ او مسکینا ذا متربہ، یا خاک سار مسکین کو۔ ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، پھر ان لوگوں میں سے ہو جاتا ہے جو ایمان لاتے اور ایک دوسرے کو صبر کی اور رحم کرنے کی وصیت کرتے ہیں۔ اولئك اصحاب المیمنة، یہی لوگ ہیں دائیں بازو والے، خوش بختی والے۔ والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کے ساتھ کفر کیا یہ کمبختی والے ہیں۔ علیہم نار مؤصد، انہی پر آگ ہوگی جو چاروں طرف سے گھیری ہوئی ہوگی۔